अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज के जो टॉपिक है वो कल के जो टॉपिक था ना उससे रिलेटेड है। कल वाला टॉपिक था कि ब्रांड नेम और जेनेरिक नेम में क्या फ़र्क है। तो आज का टॉपिक है कि रजिस्टर मेडिकल प्रैक्टिशनर आपको ये क्यों कहते हैं कि जो जिस ब्रांड की हम मेडिसिन लिख रहे हैं उसी की आपने लेनी है, दूसरे किसी ब्रांड की आपने नहीं लेनी। इसकी आखिर वजह क्या है वो मैं आज वजह आपके सामने रखूँगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को आपने लाजमी प्रेस करना है ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर लाजमी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। शुरू करते हैं आज के टॉपिक के। रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर आपको जब भी आप मेडिसिन लेने जाते हैं तो वो आपको प्रिस्क्रिप्शन लिख देते हैं और साथ ये भी कहते हैं कि आपने इसी जो है ना ब्रांड की मेडिसिन लेनी है और इसी नाम की। ब्रांड तो वो आपको नहीं कहते, वो कहते हैं इसी जो हमने लिखी है यही लेनी है और कोई नहीं लेनी। अगर आप किसी दूसरे नाम की मेडिसिन ले जाते हैं तो वो रिजेक्ट कर देते हैं, वापस कर देते हैं। आपको कहते हैं कि ये गैर मियारी है, ये 2 नंबर है, इसको आप वापस करके आएँ। इस पे आज मैं आपको सारी जो इनका वो कच्चा चट्टा है वो खोलूँगा। इनका सारा रोला पेट का है। इनको परसेंटेज मिलती है, ये जो ब्रांड की मेडिसिन लिखती है ना इसके लिए इनको परसेंटेज मिलती है। इसी वजह से ये आपको कहते हैं कि जो हम ब्रांड लिख रहे हैं, जिस नाम की मेडिसिन हम लिख रहे हैं, आपने सिर्फ उसी नाम की लेनी है। इससे इनकी कोठियाँ बनती हैं, इनके बंगले बनते हैं वो। और ये हाजी साहब भी इसी वजह से बनते हैं। ये उम्रे पे जाते हैं हाजी उम्रा करने के लिए। ये जो कंपनी है ना फार्मास्यूटिकल, ये इनको उम्रे कराती हैं जनाब। और वो क्या है, आपसे आपके जो पैसे हैं ना उनसे ये सब कुछ हो रहा होता है। वो आपको मेडिसिन लिख के देती हैं। उनका टारगेट होता है कि आपने यानी कि इतने दिनों में, इतने महीनों में इतना टारगेट अचीव करना है। उसके बाद आपको जो जो आप डिमांड करेंगे, एसी लगवा दें, गाड़ियाँ ले दें, नई नई गाड़ियाँ आ रही हैं, बंगले बन रहे हैं जनाब। दुबई का जो है ना वो टूर हो रहा है, किसी और कनाडा का हो रहा है। ये सारा निज़ाम जो है ना आपके पैसों से चल रहा होता है। वो कैसे आपके पैसों से? आपके जहन में सवाल होगा ना कि हमारे पैसों से कैसे? हम तो मेडिसिन ख़रीदते हैं, जो प्राइस लिखी होती है वही हम लेते हैं जनाब। जो मेडिसिन है बेसिकली एक जो कंपनी है ना फार्मास्यूटिकल, वो मेडिसिन बना रही है उसी फार्मूले में। हम बात कर लेते हैं मुंटीका की। मुंटीलोकास उसका जो फार्मूला है ना जेनेरिक नेम, उसकी हम बात कर रहे हैं। एक कंपनी बना रही है जनाब वही जो मेडिसिन है ना 5 रुपए में, 4 रुपए में। और दूसरी कंपनी जो है ना वो बना रही है जनाब 30 रुपए में। वो आपको जो पड़ रही है ना वो 30 रुपए की पड़ रही है, और जो दूसरी है वो पड़ रही है 5 रुपए में, 6 रुपए में, 10 रुपए में मैक्सिमम। इसकी आखिर वजह क्या है? आपके जहन में सवाल आता होगा कि जो ज़्यादा पैसों वाली है वो उससे ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता होगा। ऐसी बात नहीं है। जो 5 रुपए वाली है वो भी FDA से अप्रूव्ड है और ड्रैब से रजिस्टर्ड है। वो मेडिसिन भी। चैनल आपका वो होना चाहिए जो मैंने कल आपको बताया कि प्रॉपर जो चैनल है ना मेडिसिन का, वो अगर आपने तरीका चूज़ किया है, वो चैनल अपनाया है, तो हमेशा जो मेडिसिन है ना वो 1 नंबर होगी, वो मियारी अद्वियात होंगी। अगर दूसरे तरीक़ों से चोर रास्ते से आपने मेडिसिन ली है, कोई ऐसे रेडी वाला दे गया है आपको मेडिसिन, कोई ऐसे राहगीर चलता फिरता दे गया है कि ये रख लें इसके बदले, यानी कि परसेंटेज ज़्यादा ले लें, या किसी होल सेल से आपने उठाया है, उसका कोई कुछ नहीं कह सकता। वो सिर्फ DTL लैब से, ड्रग टेस्टिंग जो लेबॉर्ट्रीज़ है, उनसे उनको टेस्ट जब कराया जाता है तब पता चलता है कि ये 1 नंबर हैं या 2 नंबर हैं। ऐसे पता नहीं चलता उनका। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि जो मेडिसिन है ना, अगर रजिस्टर्ड हम ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर से परचेज़ करेंगे
تو وہ ایک نمبر ہوں گی، بے شک وہ 5 روپے والی میڈیسن ہے یا بے شک وہ 30 روپے والی میڈیسن ہے، وہ دونوں کا جو ہے نا ایفیکیسی میں صرف فرق ہوتا ہے۔ ایفیکیسی کیا ہے یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔ اور جو ساری ہے نا میڈیسن وہ فزیکل ٹیسٹ ان کا وہ پاس کر کے جو اپرووڈ ہوتی ہیں، ایسے نہیں ہوتی، اور ان کا رینج ہوتی ہے یعنی کہ 85 پلس مائنس 15 یا 100 پلس مائنس 15، اس طرح ان کی رینج ہے۔ اس رینج میں جو 30 روپے والی ہے، فرض کیا اس کی جو ایفیکیسی ہے وہ ہے جناب 87%، ٹھیک ہے، اور جو 5 روپے والی ہے اس کی ایفیکیسی ہے 80%، 81%۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جو اتنا گیپ آ رہا ہے وہ کس چیز کا ہے؟ وہ جناب جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں انہوں نے اپنے آگے میڈیکل ریپرزنٹیٹیو جن کو میڈیکل ریپ کہتے ہیں وہ رکھے ہوتے ہیں، وہ ایک نظام انہوں نے بنایا ہوتا ہے، تو وہ جا کے جناب رجسٹر میڈیکل پریکٹیشنر سے ملتے ہیں، ان کو آفر دیتے ہیں، تو وہ اس طرح ان کا نظام چلتا ہے۔ جو وہ 5 سے 30 روپے والی ہو جاتی ہے وہ اسی وجہ سے ہو جاتی ہے کہ وہ رجسٹر میڈیکل پریکٹیشنر جو لکھتے ہیں اس کے بدلے جو وہ پیمنٹ دیتے ہیں وہ پیمنٹ آپ کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں، کمپنی والے جیب سے ادا نہیں کرتے وہ۔ اور جو 5 روپے والی میڈیسن ہے وہ جناب ان کے کوئی میڈیکل ریپ نہیں ہے، ان کا ایک بکر آتا ہے، بس وہ بکنگ کر کے میڈیسن سپلائی جو ہے نا 1-2 دن بعد جیسے ان کا نظام ہوتا ہے وہ دے جاتا ہے، کوئی میڈیکل ریپ نہیں ہے، کسی ڈاکٹر کو کسی یعنی کہ رجسٹر میڈیکل پریکٹیشنر کو کوئی پیسے نہیں دینے انہوں نے۔ اسی وجہ سے ان کی جو میڈیسن ہے وہ 5 روپے کی ہے، اور جو رجسٹر میڈیکل پریکٹیشنر لکھ رہا ہے وہ 30 روپے کی اسی وجہ سے ہو جاتی ہے کہ ان کے اخراجات کی وجہ سے۔ وہ بیچارے غریب ہیں، اسی وجہ سے ان کو جناب پیسے وہ آپ سے لے رہے ہیں، فیس علیحدہ سے لے رہے ہیں آپ سے، لیکن جو میڈیسن کے پیسے ہیں وہ بھی آپ سے لے رہے ہیں تاکہ ادھر بھی آپ کی جان نہ چھوڑیں۔ سمجھ رہے ہیں بات آپ؟ فیس تو آپ سے لے ہی رہے ہیں لیکن میڈیسن بھی اپنی مرضی کی لکھ دیتے ہیں آپ کو کہ یہ میڈیسن آپ نے لینی ہے، یہ نہیں کہ جنیرک فارمولہ لکھ دیں، آپ کی مرضی پہ چھوڑ دیں، آپ چاہے تو 5 روپے والی لیں یا آپ چاہے تو 30 روپے والی لیں، وہ اپنی جیب کے حساب سے جتنی آپ کی استطاعت وہ اس حساب سے آپ میڈیسن لیں۔ امید ہے آپ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے جو جب بھی رجسٹر میڈیکل پریکٹیشنر کے پاس جانا ہے ان سے کہنا ہے کہ ہمیں جو ہے نا جنیرک فارمولہ لکھ کے دے، جنیرک جو نیم ہے اس کا، ہمیں برانڈ نیم کی ضرورت نہیں ہے، وہ نہ لکھ دیں۔ وہ کسی بھی یعنی کہ آپ شہر میں چلے جائیں ادھر سے آپ کو جنیرک جو فارمولہ ہے، جنیرک نیم ہے، وہ ہر جگہ سے مل جاتا ہے، لیکن جو برانڈ نیم ہے ان کا جو وہ خود لکھتے ہیں، وہ اگر ملتان سے آپ میڈیسن لے کے آئے ہیں تو ادھر سناما یا کوٹادو میں وہ مشکل ہی ملتے ہیں، تو آپ کو پھر دوبارہ کتنے اب کرایہ ہے وہ سارا لگا کے آپ کو کیا ڈراتے ہیں یہ آرام نہیں ہوگا آپ کو اس سے، یہ سارا دھوکہ ہے۔ وہ ڈر کا بزنس چلا رہے ہیں، وہ پیکے والا ڈر، وہی والا بزنس چلا رہے ہیں، آپ کے ذہن میں بٹھا دیتے ہیں کہ اس سے جو ہے نا آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ فارماسسٹ میڈیسن لیں گے وہ ایک نمبر میڈیسن ہوگی انشاءاللہ، اور وہ آپ اس سے مشورہ بھی کر سکتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہم نے یہ لینی ہے، اس سے یعنی کہ ایفیکیسی کتنی ہوگی، اس کے سائیڈ ایفیکٹ یا ایڈورس ڈرگ ریئیکشن وہ کس طرح ہوں گے، کون کون سے ہوں گے۔ کوئی بھی رجسٹر میڈیکل پریکٹیشنر یا کوئی بھی دوسرا جو میڈیکل سٹور پہ بیٹھا ہوا ہے فارماسسٹ کے علاوہ کوئی بھی آپ کو یہ سب نہیں بتائے گا۔ اسی لیے میں بار بار آپ سے یہی کہتا رہتا ہوں کہ جو میڈیسن ہے وہ فارماسسٹ کی موجودگی میں حاصل کریں، اسی میں ہی آپ کا اور آپ کے بچوں کی جو ہے نا صحت کا راز چھپا ہوا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو شیئر کریں تاکہ جو بھی لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں وہ اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں کہ جنیرک جو ہے نا نیم جو منٹیکا کے نیچے لکھا ہوا ہے مونٹیلو کاسٹ، وہ اصل دوائی ہے، منٹیکا اصل نہیں ہے، مائٹیکا اصل نہیں ہے، فری ہیل یا اس طرح دوسری جو بھی برانڈز ہیں
وہ اصل نہیں ہے. جو اس کے اندر دوائی ہے، ڈرگ ہے، اصل چیز وہ ہے. وہ صرف آپ کو ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے کون سی لینی ہے. آپ کی جیب کتنی اجازت دیتی ہے کہ آپ 30 روپے والی لیں یا 10 روپے والی لیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن ادویات ہمیشہ فارماسسٹ کی موجودگی میں آپ نے لینی ہے. شکریہ.